Na, ja mēs daug atvejas, kad domājam, ka tā. Un ar mēs, ka jisai jannat ki khāhiš ho, wo inke dar pa ājāyai. Jisai jannat ki khāhiš ho, wo inke dar pa ājāyai, hai rab razi Ali aur Fatima Shabir o Shabbar se. Jisai jannat ki khāhiš ho, wo inke dar pa ājāyai, hai rab razi Ali aur Fatima Shabir o Shabbar se, aur kinhe roshan karun, اور کن چراغوں کو بجھاؤں میں. اجازت لینے آتی ہے ہوا شبیر و شبر سے, کنہیں روشن کروں اور کن چراغوں کو بجھاؤں میں, کنہیں روشن کروں اور کن چراغوں کو بجھاؤں میں. اجازت لینے آتی ہے ہوا شبیر و شبر سے. یہ چار مصرے خاص طور سے ملاحظہ فرمائیے گا, کر رہا ہوں کہ بسط ادب رہے توہین کربلا نہ کرے, بسط ادب رہے توہین کربلا نہ کرے, خدا کرے کہ کبھی روشنی خطا نہ کرے. بسط ادب رہے توہین کربلا نہ کرے, خدا کرے کہ کبھی روشنی خطا نہ کرے. ہو ذکر شام غریبہ کا جب کبھی نیر, یہ ہے چراغ پا واجب کہ وہ جلا نہ کرے. ہو ذکر شام غریبہ کا جب کبھی نیر, ہو ذکر شام غریبہ کا جب کبھی نیر, یہ ہے چراغ پا واجب کہ وہ جلا نہ کرے. میں بہت ہی ادب کے ساتھ درخواست کر رہا ہوں عالی جناب جلال اکبر آبادی صاحب کی خدمت میں تشریف لائیں اور رکھنے کریں.